نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی گئی آیت کریمہ سورہ فاتحہ کی دوسری آیت ہے. پہلی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت عامہ کا بیان ہے. یہ بتایا گیا کہ وہ تمام جہانوں کی تربیت کر رہا ہے. کائنات کا ذرہ ذرہ اس کے زیر پرورش ہے. سوال یہ ہے کہ اللہ کی ربوبیت عامہ کے بیان کے بعد فوراً الرحمن الرحیم کا تذکرہ کیوں کیا گیا؟ اس وجہ سے کہ رب العالمین جو کہ پہلی آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پہلی صفت ہے، اس میں سے دو سوال ابھرے تھے. الرحمن الرحیم لا کر کے رب العالمین سے ابھرنے والے دو سوالات کا جواب دیا گیا ہے. پہلا سوال کیا رب العالمین سے ابھرا تھا؟ سوال کی تقریر سمجھ لیا. سوال یہ تھا جو رب العالمین سے ابھرا کہ کوئی کسی کی تربیت کرتا ہے، کوئی کسی کی پرورش کرتا ہے، تو یا تو سابقاً ماضی میں کسی احسان کے عوض میں کر رہا ہے، ماضی میں کسی نے کسی پر احسان کیا، اسی احسان کا بدلہ اور مکافات مقصود ہے، یا کوئی کسی کی تربیت اور پرورش کرتا ہے کہ حال میں اس سے کوئی غرض وابستہ ہو، کوئی مقصود مطلوب ہو، یا کوئی کسی کی تربیت کرتا ہے، کوئی کسی کی پرورش کرتا ہے تو زمانے مستقبل میں یعنی آئندہ اس سے کسی نفع کی توقع رکھتا ہے، یا کوئی کسی کی تربیت محض ازراہ شفقت اور رحمت مہربانی کے طور پر کرتا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالی سارے جہانوں کی جو پرورش کر رہا ہے کس وجہ سے کر رہا ہے؟ کیا اس تربیت کے پیچھے
کسی نفع کی توقع سے ہے یا اس پر کسی نے احسان کیا ہوا ہے کہ اس احسان کے بدلے میں وہ عالم کی پرورش کر رہا ہے, عالم کی تربیت کر رہا ہے؟ الرحمن الرحیم سے اس کا جواب دیا گیا, ایسا نہیں ہے. کائنات کے ذرے ذرے کی جو تربیت کر رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ, اور کائنات کے ذرے ذرے کی جو پرورش کر رہا ہے وہ محض ازراہ شفقت اور رحمت. کسی نے اس پر احسان نہیں کیا, نہ اس کو کسی سے نفع کی توقع ہے. کائنات کے ذرے ذرے کی پرورش وہ ازراہ شفقت اور ازراہ رحمت کر رہا ہے. یہ اس سوال کا جواب ہے کہ وہ عالم کی تربیت کس چیز کے پیش نظر کر رہا ہے. یعنی ہر عالم کے اوپر یہ تربیت کے جو سلسلے ہیں یہ در حقیقت اللہ تبارک و تعالی کی رحمت کے تقاضے ہیں, دیگر کچھ بھی نہیں. یہی وجہ ہے کہ قرآن حکیم میں ربوبیت اور رحمت کو اکثر جگہ پر ایک ساتھ لایا گیا ہے. ربوبیت کے تذکرے کے ساتھ رحمت کا تذکرہ آپ اکثر و بیشتر قرآن حکیم میں دیکھیں گے. میں اپنے اس دعوے کی دلیل میں 10 آیات قرآنیاں پیش کرتا ہوں, کافی ہے. پہلی آیت کریمہ, فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه انه هو التواب الرحيم. اب دیکھیے ربوبیت کے ساتھ رحمت کو جوڑا گیا. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه انه هو التواب الرحيم. آدم نے اپنے رب سے چند کلمات حاصل کیے تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی توبہ قبول کر لی. بے شک وہ توبہ کو قبول کرنے والا اور بہت زیادہ رحمت. یہاں ربوبیت کے ساتھ ساتھ رحمت کا تذکرہ کیا گیا. دوسری آیت کریمہ, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یہاں دیکھیے ربوبیت سے آیت کا آغاز ہے اور ساتھ میں رحمت کو اس کے ساتھ جوڑ دیا گیا. ربنا سے آیت آغاز, اے ہمارے رب, ربوبیت سے آیت آغاز اور رحمت کو اسی کے ساتھ جوڑا گیا. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین, ربوبیت کے ساتھ رحمت کو جوڑ دیا گیا. تیسری آیت کریمہ, ربنا وجعلنا مسلمین لك ومن ذریتنا امة مسلمة لك وارنا مناسكنا وتب علينا انك انت التواب الرحيم. تیسری آیت یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے. ربنا سے اس کا آغاز ہوتا ہے اور صفت رحمت کے اوپر اس آیت کا اختتام ہوتا ہے. حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں نے کہا کہ ابا جان ہم سے بہت بھاری غلطی ہوئی, آپ ہمارے لیے اللہ سے استغفار کیجیے. جواب حضرت یعقوب علیہ السلام, قال سوف استغفر لكم ربی انه هو الغفور الرحیم. دیکھیے رب کے ساتھ رحمت کو کمبائن کیا گیا. قال سوف استغفر لكم ربی انه هو الغفور الرحیم, یہاں ربوبیت کے ساتھ رحمت کو جوڑ دیا گیا. چار آیتیں کریم, پانچویں آیت, ذوالقرنین, جس کا بیان سورہ کہف میں ہے, سفر کرتے کرتے ایک ایسے مقام پر پہنچا جہاں کچھ ایسے لوگ بستے تھے جو بڑے مفلس نادار پریشان حال تھے. انہوں نے آ کر کے یہ بتایا کہ یہ درہ جو ہے اس سے ایک شریر قوم یاجوج اور ماجوج نکل کر کے آتی ہے, ہمارے اوپر حملے کرتی ہے, لوٹ مار اور فساد برپا کرتی ہے, لہذا ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ اس درے کو بند کرا دیجیے. ذوالقرنین نے اس درے کو بند کرا دیا. یاجوج ماجوج کی روک تھام کے لیے اس نے جب سد ذوالقرنین کو مکمل کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہا, جس سے ہمیں یہ تعلیم ملتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر کسی سے کوئی کام لے تو اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اے اللہ مجھے اس لائق کو سمجھا تھی کہ اپنے کام کے لیے ہمیں پسند کیا, تو شکر ادا کرنا چاہیے. دعا کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں قال, یعنی ذوالقرنین نے کہا, ھذا رحمۃ من ربی, یہ میرے رب کی رحمت ہے. جس کو نے کیا, یا دیکھیں رحمت کے ساتھ ربوبیت کو جوڑا گیا.
قال هذا رحمة من ربي. بات چلی کیا بوڑھے ہو گئے ہیں حضرت زکریا علیہ السلام, اولاد کی بڑی تمنا, چپکے چپکے دعا کر رہے ہیں, اے اللہ مجھے کوئی نرینا اولاد عطا کرنا. اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے سورہ مریم کی پہلی آیت کے اندر, کافا یا عین صاد ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا, کافا یا عین صاد ذکر رحمت ربک, ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا, تیرے رب کی رحمت کا ذکر ہے جو اس نے اپنے بندے زکریا پر کی ہے علیہ الصلوۃ والسلام. یہاں رحمت کے ساتھ ربوبیت کو جوڑ دیا گیا. ساتویں آئے حضرت شعیب علیہ السلام اپنی قوم کے سامنے تقریر کرتے ہوئے فرما رہے ہیں, یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ, اے میری قوم اللہ سے استغفار کرو, اس سے توبہ کرو. ان ربی رحیم ودود, ان ربی رحیم ودود, رب کے ساتھ اللہ کی صفت رحمت کو جوڑا گیا ہے. آٹھویں آئے جنتی جب جنت کو پہنچ جائیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خاص تحفہ جنتیوں کے لیے کیا, سورہ یاسین میں بیان کیا گیا, سلام قولا من رب الرحیم, رب الرحیم ایک, سلام قولا من رب الرحیم, رب رحیم کی طرف سے جنتیوں کو سلام کا تحفہ آتا رہے گا. اللہ سلام بھیجے گا, رب رحیم جنتیوں کو سلام کا تحفہ بھیجتا رہے گا. غور کیجیے یہاں رب کے ساتھ ساتھ اللہ کی صفت رحیمیت کو جوڑ دیا گیا, سلام قولا من رب الرحیم, ربوبیت اور رحمت ایک ساتھ جوڑا گیا. نویں آیت حضرت نوح علیہ السلام, اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ تیرے اہل کو میں بچا لوں گا, لیکن سامنے بیٹا ڈوب گیا, سب تک تجری جوش میں آ گئی, شکایت کر بیٹھے اللہ سے, اے اللہ یہ تو میرے اہل میں سے ہے, میرے بچے کو بچا لے. بچہ کتنا بھی نافرمان ہو, باپ کے دل سے پوچھو باپ کتنا شکیف ہوتا ہے بیٹے کے اوپر. بیٹوں کو چاہیے کہ وہ باپ کی قدر کریں, محبت کریں, ان کے سامنے سر تسلیم خم کیے رہیں, اسی میں ان کی سعادت ہے, یہی ان کی خوشبختی ہے. یہ چیز نہیں رہ گئی ہمارے معاشرے میں, قرآن حکیم جگہ جگہ تعلیم دیتا کہ باپ کی عزت کرو, ان کے وقار کو مضبوط رکھو. بیٹے کو پڑھانے کے لیے, تعلیم دینے کے لیے, کی پرورش اور برداشت کے لیے باپ کو کیا کیا تکلیفیں اٹھانی پڑتی ہیں, ذرا پیچھے مڑ کے ایک بار دیکھے تو نہ, تصور تو کر لے. یہ تصور ہی اسے انسپائر کرنے کے لیے کافی ہے کہ باپ کی کتنی عزت کرنی چاہیے اور باپ کا کیا وقار ہونا چاہیے اس کے اندر. بیٹا ڈوب گیا, گھبرا کر کے دعا کر بیٹھے, رب انی, اے اللہ میرے بچے کو بچا لے, ڈانٹ آئی وہ تیرے اہل میں سے نہیں ہے, اور دیکھ آئندہ اس کے بارے میں مجھ سے سفارش مت کرنا, دیکھ جاہلوں میں سے مت ہو جا, انی ایسو کا انتقون من الجاہلی, نصیحت کر رہا ہوں مجھے جاہلوں میں سے مت ہو جا. اس کی عجیب و غریب آیت ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کے فیصلے میں مقرر بارگاہ لے نبی بھی مداخلت کر سکتا ہے. اب جب ڈانٹ آئی تو بڑی عاجزی سے کہہ رہے, رب انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی به علم والا تغفر لی وترحمنی اکن من الخاسرین. دیکھ رب سے آیت کریمہ کا آغاز ہو رہا ہے اور وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي کہہ رہے ہیں, دیکھیے رحمت کو رب کے لیے کمبائن کیا گیا. رب انی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی به علم والا تغفر لی وترحمنی, دیکھیے ربوبیت رحمت ایک ساتھ اللہ نے کہا ہے. نو آخری آیت, بس اللہ فرماتا ہے كتب ربكم, سورہ انعام کی آیت ہے, كتب ربكم على نفسه الرحمة, تیرے رب نے اپنے اوپر رحمت لازم کر لی ہے. یہاں ربوبیت اور رحمت ایک ساتھ ہے. كتب ربكم على نفسه الرحمة, دس آیتیں کافی ہیں دلیل کے اعتبار سے. گویا کہ ایک سوال رب العالمین سے ابھرا کہ اللہ تبارک و تعالی عالم کے ذرے ذرے کی جو پرورش اور برداشت کر رہا ہے, تربیت کر رہا ہے, اس کے پیچھے اس کا کوئی مطلب تو نہیں, آگے نہیں, بلکہ تربیت کا یہ سارا سلسلہ عالم کے اوپر در حقیقت اس کے رحمت کے مقتضیات میں سے, اس کی رحمت کی وجہ سے رحیم ہے وہ, ذرا اس کی رحمت دیکھ لیتے ہیں.
نارحیم ہو. اس پر پانچ حدیثیں پیش کر دوں کافی ہوگا؟ دس آیتیں میں نے پیش کی ہیں پہلے دعوے کی دلیل میں, دوسرے دعوے کی دلیل میں پانچ احادیث. حدیث اول اس طرح ہے, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لو یعلم المؤمن ما عنده من العقوبۃ ما طمع بجنته احد ولو یعلم الکافر ما عنده من الرحمۃ ما قنط من جنته احد. رواہ مسلم کی کتاب التوبہ. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو انہی لفظوں میں کتاب التوبہ کے اندر لائے. کتاب التوبہ کر کے دیکھ لو. راوی جیسا کہ معلوم ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر مومن کو یہ معلوم ہو جائے, توجہ ذرا اس حدیث کے اوپر محفوظ کریں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لو یعلم المؤمن ما عند اللہ من العقوبۃ ما طمع بجنتی احد, اگر کسی مومن کو یہ معلوم ہو جائے کہ اللہ کے پاس سزا کیا ہے گناہوں کی, تو ما طمع بجنتی احد, تو کبھی جنت کی کوئی تمنا نہ کرے, کبھی جنت کی کوئی آرزو نہ کرے. اگر کسی مومن کو یہ معلوم ہو جائے کہ اللہ کے پاس سزا کیا ہے گناہوں کی. اور آگے فرمایا ولو یا علم الکافر ما عند اللہ من الرحمہ, اگر کسی کافر کو یہ معلوم ہو جائے کہ اللہ کا رحم کتنا ہے تو ما قنط من جنتی احد, تو کافر بھی اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. اندازہ لگائیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کتنی عظیم. اگر کسی کافر کو معلوم ہو جائے ما عند اللہ من الرحمہ کہ اللہ کے پاس رحمت کیا ہے کتنی ہے, تو ما قنط من جنتی احد, تو اس کی جنت سے کافر بھی مایوس نہ ہو, امید لگا بیٹھے کہ مجھے بھی جنت اللہ دے دے گا. اگر کافر اس کی رحمت کا اندازہ کر لو, اس کی رحمت کو جان لے, تو یہ حدیث پاک بتا رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی بہت ہی زیادہ رحیم. سوال یہ ہے کہ عقوبت بھی اس کے پاس ہے, رحم بھی اس کے پاس ہے, سزا بھی دے گا, رحم بھی کرے گا, اور قرآن میں ہے بھی نبی عبادی انی انا الغفور الرحیم وان عذابی هو العذاب الالیم, میرے بندوں کو خبر دے دو کہ میں بہت زیادہ بخشنے والا اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہوں. نبی عبادی, میرے بندوں کو بتا دو, خبر دے دو کہ انی انا الغفور الرحیم, کہ میں غفور الرحیم ہوں, بہت زیادہ بخشنے والا, بہت زیادہ رحم کرنے والا. اور یہ بھی بتا دو وان عذابی هو العذاب الالیم, میرا عذاب دردناک عذاب ہے. سوال یہ ہے کہ وہ رحیم بھی ہے, سزا دینے والا بھی ہے, اس میں بھاری کون ہے؟ بھاری کون ہے؟ اللہ کا قہر بھاری ہے یا اللہ کا رحم بھاری ہے؟ حدیث ملاحظہ, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال لما خلق اللہ الخلق كتب في كتابه فهو عنده فوق العرش ان رحمتي تغلب غضبي. رواه مسلم في كتاب التوبه. امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ حدیث پاک کو انہی لفظوں میں اسی راوی کے ساتھ کتاب التوبہ ملا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام مخلوقات کو پیدا کر لیا تو ایک کتاب میں لکھا, اور یہ کتاب کہاں ہے؟ فہو عندہ فوق العرش, عرش کے اوپر. وہ کتاب عرش کے اوپر رکھ دی ہے اور اس کے اندر ایک چیز لکھ دی ہے, لکھ کر کے عرش ہی پر رکھ دیا ہے. کیا لکھا ہوا اس کتاب میں؟ لکھ کر کے عرش پر بڑے اہتمام سے رکھی ہوئی ہے وہ کتاب. کیا لکھا ہوا؟ ان رحمتی تغلب غضبی, میری رحمت میرے غضب پر حاوی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ میرا رحم میرے غضب کے اوپر غالب ہے. میں کہا تو ہوں لیکن رحمت کا پلڑا بھاری ہے, کبھی کبھی تو میں قہر کو نظر انداز کر دوں گا اور گنہگار کو بخش دوں گا. ان رحمتی تغلب غضبی, میری رحمت میرے غضب کے اوپر غالب ہے, اس پر حاوی ہے. تو بات صاف ہو گئی کہ وہ قہار بھی ہے, رحیم بھی ہے, لیکن قہر کا پلڑا بھاری ہے کہ رحم کا پلڑا بھاری ہے؟ حدیث پاک بتا رہے رحم کا پلڑا بھاری ہے. کتنا زیادہ رحیم ہے وہ؟ ایک حدیث پاک اور, وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال ان للہ مئۃ رحمۃ انزل منها رحمۃ واحدۃ بین الجن والانس والبہائم والحوام فبها
العرش على ولده واخر الله 99 رحمه يرحم بها عباده يوم القيامه رواه مسلم في كتاب التوبه امام مسلم رحمه الله عليه حديث باب في كتاب التوبه ملا اور ابھی جیسا کہ معلوم ہوا حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی نے رحمت کے 100 حصے کر لیے ان للہ 100 رحمت اللہ نے رحمت کے رحم کے 100 حصے کر لیے اور انزل منها رحمتا واحدہ ایک حصہ زمین پر بھیج دیا 99 اس کے پاس ہے 100 حصے رحمت کے کیے 99 اپنے پاس رکھ لیا کائے کے لیے حدیث آخر میں بتایا گیا ایک حصہ زمین پر بھیجا اور ایک حصہ زمین پر بھیجنے کے بعد عالم یہ ہے کہ جنوں میں تقسیم ہو گیا ہے بین الجن جنوں میں تقسیم ہو گیا والانس انسانوں میں تقسیم ہو گیا والبہائم اور چوپائے میں تقسیم ہو گیا والحوام اور کیڑوں مکوڑوں میں تقسیم ہو گیا فبہا یتعاقبون اصول یہ سارے کے سارے اسی ایک رحمت کے حصے کی وجہ سے ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں وہ بہا یتراحمون اور اسی رحمت کے ایک حصے سے ایک دوسرے کے اوپر رحم کرتے ہیں وہ بہا تعطف الوحش علی ولدہا اور اسی رحمت کے ایک حصے کی وجہ سے ایک وحشی اپنے بچے کے اوپر جانوروں کے اوپر غور کرو تو آپ کو احساس ہوگا کہ جس جانور کو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ پیر رکھنے سے پہلے نیچے دیکھ لیتا ہے کہ میرا بچہ تو نہیں ہے نیچے میرا بچہ نیچے تو نہیں ہے وہ بھی ہر تعطف الوحش علی ولدہا اسی رحمت کے ایک حصے کی وجہ سے ایک وحشی جانور اپنے بچے کے اوپر شفقت کرتا ہے اس سے محبت کرتا ہے رحمت کے ایک حصے کی وجہ سے اور یہ گنارا جو اللہ کے پاس ہے اس کا اللہ کیا کرے گا بتایا گیا وأخر الله 99 وأخر الله 99 رحمة اللہ نے 99 رحمت کے ان سو کو اپنے پاس رکھ لیا ہے کہے کے لیے یرحم بها عباده یوم القیامة اپنے موحدین بندوں پر قیامت کے دن رحم کرنے کے لیے اب بتاؤ بندہ گناہ لے کر پہنچ رہا ہے اور اللہ 99 رحمت کے حصے لے کر آ رہا ہے بخشش کیوں نہیں رکھی جائے ورنہ اللہ کی رحمت کی توہین ہے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے کوئی مایوس ہو جائے گناہ گار تو حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کی توہین کرتا ہے اس لیے کہ بندہ گناہ لے کر پہنچ رہا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کے 99 حصے لے کر کے آ رہا ہے اس حدیث پاک سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا اندازہ ہوا کہ جب ایک رحمت کے حصے کی وجہ سے حال یہ ہے کہ ایک جانور اپنے بچے سے حد درجہ محبت کرتا ہے تو 99 رحمت کے حصے اس کے پاس ہے تو وہ اپنے بندوں کو کس قدر چاہتا ہے اپنے بندوں سے کس قدر محبت کرتا ہے جی چاہتا ہے ایک حدیث اور پیش کرو تین حدیث ہوگی چوتھی حدیث وعن عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ انہ قدم علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالسبع فاذا امرأة من السبع تقتوی اذا وجدت صبيا في السبع اخذته فالصقته ببطنها وارضعته فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اتورد هذه المراه طارحه وردها في النار قلنا والله وهي تقدر على ان لا تطرحه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لله ارحم بعباده من هذه بولدها رواه مسلم في كتاب التوبه امام مسلم رحمه الله عليه حديث باب كتاب التوبه ملا راوي جیسا کہ ظاہر ہوا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے جانشین حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ وہ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس قیدی پکڑ کر لائے گئے جس میں عورتیں بھی تھیں اور مرد بھی تھے ایک عورت کا بچہ گم ہو گیا افراتفری میں لڑائی اور جنگ کی افراتفری میں اس عورت کا بچہ گم ہو گیا عورت انتہائی بے قراری اور پریشانی کے عالم میں اپنے بچے کو ڈھونڈتی پھر رہی ہے حدیث پاک ہے سیدم راتم میرا سبھی تب تک ہی عورت بے قرار ہو کر کے اپنے بچے کو جگہ جگہ ڈھونڈ رہی تھی اس پر دیوانگی سوار ہو رہی تھی اور دیوانگی کا عالم بتایا گا کیسی دیوانی ہو رہی تھی وہ عورت اذا وجدت صبيا في السبع اخذته فالصقته ببطنها وارضعت کہ جب بھی قیدیوں میں سے کسی عورت کے پاس کوئی بچہ دیکھتی تو بچے کو لے لیتی تھی بچہ مجھے دے دو آج دن بچے کو لے کر کے اپنے سینے سے چمٹا لیتی تھی فالصقته ببطنها اپنے کلیجے سے چمٹا لیتی تھی وارضعت میں دودھ پلانے لگتی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کی دیوانگی دیکھی تو صحابہ کرام سے پوچھا دیکھو اس عورت کو کیا ہوا ہے اور کیوں پریشانی اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو عالمین کے لیے رحمت ہے اگر اللہ رب العالمین تو اللہ نے فرمایا میرا حبیب رحمت اللہ علیہ نے میں ارسل اپنے لیے فرمایا الحمدللہ رب العالمین تو اپنے اپنے نبی کے لیے فرمایا میں ارسل اللہ الا رحمت للعالمین میں اگر عالمین کا رسول تو میرا رسول عالموں کے لیے رحمت ہے وہاں بھی عالمین ہے یہاں بھی عالمین عالموں کے لیے رحمت
صحابہ کرام نے آ کر کے بتایا کہ اللہ کے رسول، اس عورت کا بچہ جن کی افراتفری میں کہیں گم ہو گیا ہے اور بچے کے گم ہونے کی وجہ سے دیوانی ہو رہی ہو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کے بچے کو تلاش کرو. بچہ مل گیا، گود میں اس بچے کو دے دیا گیا. کبھی وہ اس کو چوم رہی ہے، چاٹ رہی ہے، دودھ پلا رہی ہے، سوتا رہی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے منظر دیکھ کر تو مسکراتے ہوئے صحابہ کرام سے سوال کیا، ہم نے کہا بے زبان خدا کی قسم وہ یہ تقدیر اللہ کہتا ہوں، اللہ کے رسول اتنی دیوانی ہو رہی تھی بچے کے گم ہونے کے بعد اور پانی کے بعد کتنی خوش ہو رہی ہے، ایسی عورت بڑا اپنے اس معصوم بچے کو آگ میں کیسے ڈال سکتی ہے؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ ارحم بعباده من حاله بولدها، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پر اس سے زیادہ رحیم ہے جتنا کہ یہ عورت اپنے بچے کے اوپر رحیم. نمبر ون، اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت. یہ چوتھی حدیث، ایک حدیث اور پڑھ دو. اس روایت کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الرقاق میں لائے، یہ روایت بخاری کی. اب تک کی روایت مسلم کتاب التوبہ کی تھی، یہ روایت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الرقاق میں لائے. کتاب الرقاق کی فہرست دیکھو اور اس حدیث کو تلاش کرو، روایت مل جائے گی. روایت اس طرح ہے، وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لن ينجی احدا منکم عمله، قالوا ولا انت یا رسول اللہ، قال ولا انا الا ان يتغمدنی اللہ برحمت. رواہ البخاری فی کتاب الرقاق. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کسی کو اس کا عمل قیامت کے دن دوزخ کی آگ سے نہیں بچا سکتا. صحابہ کرام نے حیرت کی کہ اللہ کے رسول عمل نہیں بچائے گا تو کون سی چیز بچائے گی؟ کہا کہ اللہ کے رسول کیا آپ کو بھی آپ کا عمل نجات نہیں دے گا؟ آپ کو فرما رہے کسی کو اس کا عمل نیک نجات نہیں دے گا، تو بلا کر یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول کیا آپ کو بھی آپ کا عمل نجات نہیں دے گا؟ بلا بلا ہاں، میرا عمل بھی مجھے نجات نہیں دے گا. کہ اللہ کے رسول سے کون سی چیز نجات دے گی لوگوں کو؟ فرمایا الا ان يتغمدني الله برحمت، ہاں جسے اللہ کی رحمت اپنے سائے میں جگہ دے دے، جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا سایہ ہو جائے، قیامت کے دن وہی نجات پائے گا. کوئی آدمی اپنے عملوں کی وجہ سے جنت کو نہیں جائے گا، جائے گا تو اللہ کی رحمت کی وجہ سے جائے گا. اس سوال یہیں حل کر لیتے، سوال یہ ہے کہ اگر آدمی اپنے عملوں کی وجہ سے جنت میں نہیں جائے گا تو پھر نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں، روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں، سب کو خیرات کرنے کی ضرورت نہیں، زکات دینے کی ضرورت نہیں، کسی بھی عمل صالح کی کرنے کی ضرورت نہیں. جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہی پر سارا معاملہ موقوف ہے تو پھر ایسے ٹینشن اور ایسی پریشانی میں لینے کی ضرورت کیا؟ گھر میں بیٹھے رہو، مزے کرتے رہو اور اللہ کی رحمت پر ڈیپینڈ ہو جاؤ. جو کچھ ہوگا دیکھا جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت چاہے گی تو اپنے سائے میں لے لے گی، بخش دیا جاؤں گا، نجات پا جاؤں گا، اور اگر اللہ تبارک کرے گا جہنم میں بھیج دو. جب معاملہ رحمت نہیں پہنچ رہا تو پھر ہمارے سوال کرنے کی ضرورت کیا؟ اور ویسے بھی یہ حدیث پاک بظاہر ایک آیت کریمہ سے متصادم ہے، ایک آیت کریمہ سے متعارض ہے، تکرار یہ حدیث ایک آیت کریمہ سے. آیت کریمہ کیا ہے؟ تلک الجنۃ التی اورثتموها بما کنتم تعملون، یہ وہ جنت ہے جس کے تم وارث بنائے گئے ہو ان عملوں کی وجہ سے جو تم دنیا میں کرتے تھے. یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ جنت عمل کی وجہ سے ملے گی، یہ حدیث پاک بتا رہی ہے عمل کی وجہ سے جنت میں جائے گی. دیکھو آیت اور حدیث میں ٹکراؤ ہے. پھر روایت بخاری کی، در حقیقت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کتاب الرقاق میں لایا ہے، بتانا یہ مقصود ہے کہ ایک ہی چیز کے کئی اسباب ہوتے ہیں، تو نجات کے من جملہ اسباب میں سے ایک سبب عمل ہے، لیکن اس کا اصلی اور حقیقی سبب اللہ تبارک تعالیٰ کی رحمت ہے. اس کو ایک مثال سے سمجھ لے. ایک آدمی نے ایک انتہائی خوبصورت بینگلو بنایا اور نہ جانے اس کی سمجھ میں کیا آیا، اس نے ایڈورٹائز دے دیا کہ فلاں تاریخ کو فلاں وقت کے اوپر یہ بینگلو نیلام ہونے والا ہے، خواہش مند حضرات آ کر کے اس بینگلو کی نیلامی میں حصہ لے، بولی لگائیں،
وقت متعینہ کے اوپر بڑے بڑے امیر و کبیر بلینئر اور ملینئر سب وہاں پہنچ جاتے. مالک دیکھتا ہے کہ چاروں طرف کاریں کھڑی ہیں, بڑے بڑے لوگ آئے ہیں بنگلے کی نیلامی میں حصہ لینے کے لیے. اس میں پھٹے حال آدمی کو دیکھا گیا جس کے بدن پر صحیح کپڑا بھی نہیں تھا. مالک کو حیرت ہوئی کہ بڑے بڑے لوگوں میں سے یہ پھٹیچر کدھر سے آ گیا. بلا کدھر گھوم رہے ہیں آپ؟ جب آپ نے ایڈ دیا تھا نا بنگلور کی نیلامی کا, بنگلہ خریدنے آیا ہوں. جو بنگلہ خریدنے آؤ, تمہارے بدن پر تو صحیح سے لباس بھی نہیں ہے. کاجی صاحب آپ نے ایڈورٹائز دیا تھا میں نیلامی میں حصہ لینے کے لیے آ گیا. کہا کہ اچھا کتنے پیسے لائے ہو؟ کہ پیسے میں 500 روپے لایا ہوں. ہنستا ہے کہ 500 روپے میں بنگلہ خریدنے آیا ہے, کروڑوں روپے کا بنگلہ ہے. اس کے بعد نہ جانے اس کی سمجھ میں کیا آتا ہے, اس کی حالت دیکھ کر کے رحم آ جاتا ہے. اس سے اعلان کرتا ہے کہ جتنے بھی بڑے لوگ آئے ہیں سب چلے جائیں, میں نے بنگلہ اس آدمی کے ہاتھ پر 500 میں فروخت کر دیا ہے. اب یہ بتائیے کہ یہ بنگلہ 500 کا ہے, کروڑوں روپے کا ہے. یہ تو 500 لے کر کے اس نے رحم کرتے ہوئے دے دیا ہے. اب ذرا ہم اپنے اعمال کے اوپر غور کریں, ہماری نمازیں کیسی ہیں ہمیں اچھی طرح معلوم ہے, ہماری زکات کیسی ہمیں اچھی طرح معلوم ہے, ہم روزہ کس طرح رکھتے ہیں ہمیں اچھی طرح معلوم ہے, ہمارے اعمال صالحات کتنے ہیں کیسے ہیں ہمیں ان کا اچھی طرح علم ہے. بتاؤ ان معمولی عملوں کی وجہ سے جنت جیسا ابدی مقام جس میں عیش ہی عیش, آرام ہی آرام, عیشت راضیہ, ابدی عیش آرام چند عملوں کی بنا پر, محدود عملوں کی بنا پر مجھے مل جائے. سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے. ایک لامحدود چیز کو ایک محدود چیز سے حاصل کر لیا جائے, عقل سے تسلیم نہیں کرتی. ماننا یہ پڑے گا کہ تمہارے ٹوٹے پھوٹے عملوں کی وجہ سے اگر اللہ جنت دے دے, اعمال سبب تو ہے لیکن یہ اصلی سبب نہیں ہے, حقیقی سبب اللہ کی رحمت ہے, کیونکہ تمہارے ہی ٹوٹے پھوٹے عملوں کو اس نے شرف قبول تو دیا. یہ مطلب ہے اللہ ان یتغمدنی اللہ برحمت, کہ جب تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت قیامت میں آدمی کو اپنے سائے میں جگہ نہ دے دے, وہ آدمی اپنے عمل کی وجہ سے قطعاً جنت نہیں جا سکتا. اعمال سبب تو ہے لیکن حقیقی اور اصلی سبب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت ہے. جیسا کہ حدیث پاک کا آخری ٹکڑا بتا رہا ہے اللہ ان یتغمدنی اللہ برحمت, لہذا آیت اور حدیث میں کوئی تعارض نہیں, کوئی تصادم نہیں. یہ ہوا پہلے سوال کا جواب جو رب العالمین سے اٹھا تھا. دوسرا سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کائنات کی ہر شے بنائی. ایک ہے تعمیر, بنا دینا, لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تعمیر کے ساتھ ساتھ تحسین بھی ہے. بس سمجھ نہیں آئی. ایک ہے کسی شے کو بنا دینا اور ایک ہے اس شے کو حسین اور خوبصورت بنا دینا. دونوں میں فرق ہے. ذرا تصور کرو کہ یہ کائنات حسن و زیبائش کے تمام جلووں اور احساسات سے خالی ہوتی, درخت ہوتے مگر انہیں پتیاں نہ ہوتی, ٹھنڈ کا ٹھنڈ کھڑا رہتا, آسمان ہوتا مگر اس کی نیند بونی نہ ہوتی, ستارے ہوتے مگر اس کے اندر روشنی نہ ہوتی. آپ اندازہ کیجئے, چیزیں موجود ہوتی اگر ان میں خوبصورتی اور حسن و زیبائش نہ ہوتی تو ایسے کائنات کا تصور بھی ہمارے لیے ناقابل برداشت ہوتا. ایسی کائنات ہم رہ پاتے؟ ارے ہم اس وجہ سے اس کائنات سے دلچسپی رکھ رہے ہیں کہ اس کائنات کے بنانے والے نے صرف بنایا ہی نہیں ہے بلکہ اسے انتہائی حسین بنایا ہے, حسن و زیبائش کے ساتھ اسے بنایا ہے. انسانی فکر و نظر کی کاوشیں سائنس اب تک اس عقدے کو حل نہیں کر سکی ہے کہ کائنات میں تعمیر کے ساتھ ساتھ تحسین کیوں ہے. اس کا جواب صرف اور صرف قرآن حکیم نے دیا ہے کہ کائنات میں تعمیر کے ساتھ ساتھ جو تحسین ہے, حسن و زیبائش ہے, وہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ الرحمن الرحیم ہے. رب العالمین ہر چیز کو بناتا ہے لیکن الرحمن الرحیم ہر چیز کو حسین سے حسین بناتا ہے, حسن و زیبائش دیتا ہے. علامہ ابوالکلام آزاد امام الہند علیہ الرحمہ کی ایک کتاب ہے تفسیر سورۃ الفاتحہ, تقریباً 350-400 صفحات پر پھیلی ہوئی بڑی اچھی کتاب ہے. ان کی اردو کے بارے میں آپ کو معلوم ہے؟ ایک جگہ لکھتے ہیں, انہیں کی زبان دیکھیے, انہیں کی زبان, کائنات ہستی کے مظاہر پر نظر ڈالو. علامہ آزاد کا انداز بڑی پیاری بات کہی ہے. کائنات
کائنات ہستی کے مظاہر پر نظر ڈالو, اس کا کوئی رخ کوئی گوشہ ایسا نہیں پاؤ گے جس پر حسن و رانائی نے نقاب زیبائش نہ ڈال دی ہو. اور آگے تشریح کرتے ہیں, ستاروں کا نظام اور ان کی سیر و گردش, سورج کی روشنی اور اس کی بو کلمونی, یہ اگر کی اردو ہے, سورج کی روشنی اور اس کی بو کلمونی, چاند کی گردش اور اس کا اتار چڑھاؤ, فضائے آسمانی کی اوسط اور اس کی نرنگیاں, بارش کا سما اور اس کے تغیرات, سمندروں کا منظر, دریاؤں کی روانی, پہاڑوں کی بلندیاں, وادیوں کا نشے, حیوانات کے اجسام اور ان کا تنوع, نباتات کی صورت آرائیاں, باغ چمن کی رانائیاں, پھولوں کی عطر تیزی, پرندوں کی نغمہ سنجی, صبح کا چہرہ خندان اور شام کا جلوہ محجوب, گویا کہ تمام کی تمام تماشا گاہ ہستی حسن کی نمائش اور نظر افروزی کی جلوہ گاہ ہے. اور ایسا معلوم ہوتا ہے جیسے اس پردے ہستی کے پیچھے جو قوت کار فرما ہے وہ یہ چاہتی ہے کہ جو کچھ ظہور میں آئے حسن و زیبائش کے ساتھ ظہور میں آئے. کیوں؟ ہر چیز وجود میں آئے, ہر چیز ظہور میں آئے حسن کے ساتھ کیوں آئے. فلسفہ, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس فلسفے کو بیان فرمایا کہ ذرا اپنے وجود پر غور کرو, اپنے وجود پر غور کرو, تمہاری تخلیق ہم نے کس طرح کی ہے. سورۃ 3 میں اس کا جواب مل جاتا ہے, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, ہم نے تمہاری تخلیق بڑے حسین ساخت میں کی ہے, یعنی تم انتہائی حسین ہو, اس سے بہترین ساخت نہیں ہو سکتی. تو تم حسین, برابر, تم کو حسین بنایا, احسن بنایا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, صرف بنایا ہی نہیں تم کو حسین بنایا. ذرا تصور کرو کہ تم ہوتے لیکن یہ ناک سر پر ہوتی, یہ ہاتھ پیٹھ کے پیچھے ہوتا, یہ پیر سر کے اوپر نصب کر دیا جاتا, کیسے لگتے تم, کیسے لگتے کسی بچھو کی طرح. لیکن اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے ہم نے تمہاری تخلیق ہی نہیں کی بلکہ تم کو احسن ساخت پر بنایا. احسن میں حسین, انتہائی حسین, ہم نے تم کو انتہائی حسین ساخت پر بنایا ہے, یعنی تم انتہائی حسین. اچھا, اب تم کو کہاں رکھنا تھا, حسین جگہ میں نا, تم حسین ہو, تم کو کہاں رکھنا, حسین جگہ پر رکھنا نا. اللہ فرماتا ہے انا جعلنا, سورہ کہف کیا کرو, انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا لنبلوہم ایہم احسن عملا. تم حسین, پھر یہ کائنات جس کے اندر ہم نے تم کو بھیجا ہے انتہائی بار اور نہ, انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لہا, بے شک ہم نے زمین کے اوپر جتنی چیزیں ہیں سب کو ہم نے پر رونق بنایا ہے, زینت دی ہے سب کو, صرف بنایا ہی نہیں زینت دی ہے. کیوں؟ تم کو حسین بنایا. غور کرو, کائنات کے ذرے ذرے کو ہم نے حسن و زیبائش دی ہے, اس کو حسین بنایا ہے. کیوں؟ کیا اب ہم توقع نہ کریں کہ تم حسین عمل کرو گے؟ تم کو حسین بنایا اور حسین جگہ پر تم کو رکھا, کیا اب میں امید نہ کروں کہ تم حسین عمل کر کے میرے پاس آؤ گے؟ اچھی بات ہے, تم کو حسین بنایا, ایسی جگہ میں رکھا جس کا ذرہ ذرہ انتہائی حسین ہے, تو ہم کیا توقع نہ کریں کہ تم حسن عمل کے ساتھ ہمارے پاس آؤ گے؟ یہی تو مقصد ہے, تم حسین, جہاں تم رہ رہے اس کا چپا چپا, اس کا ذرہ ذرہ انتہائی حسین. لہذا اللہ امید کرتا ہے کہ تم ہمارے پاس حسن عمل لے کر کے آؤ. ترجمہ پھر سے بڑا زیادہ اساتے کریم کا جو سورہ کیف میں ہے, انا جعلنا ما علی الارض زینت لہا لنبلوہم ایہم احسن عملا, تمہیں حسین بنا کر کے ایسی جگہ میں ہم نے بھیجا جس کا چپا چپا گوشا گوشا حسین ہے, لنبلوہم, تاکہ ہم تمہیں آزمائیں کہ ایہم احسن عملا, کہ تم میں سے کون زیادہ حسین عمل کر کے میرے پاس آتا ہے. تعالیٰ نے ہمیں حسین بنا کر کے حسین جگہ پر بھیجا ہے, اس آدمی کی طرح نہیں کہ ہم پاکانہ کرنے لگے, اچھا عمل کرنے کے لیے بھیجا ہے, لنبلوہم ایہم احسن عملا. تو اللہ رب العالمین ہے, اس نے ہر چیز کو بنایا, اس کی پرورش کر رہا ہے, اور رحمان رحیم ہے, یعنی بنانے کے ساتھ ساتھ جس چیز کو بناتا ہے حسن و زیبائش عطا کرتا ہے, بغیر حسن کے کسی چیز کو نہیں بناتا, جس کو بھی بناتا ہے اسے حسن و زیبائش عطا کرتا ہے. یہ اس دوسرے سوال کا جواب ہے. ایک سوال یہاں پیدا ہو سکتا ہے کہ اللہ بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے, بہت زیادہ رحیم ہے, تو پھر وہ گنہگاروں کو سزا کیوں دیتا ہے؟ رحم کا تقاضا تو یہ ہے کسی کو سزا نہ دے. پادری حضرات, عیسائیوں کے علماء کفارے کی حکمت و ضرورت پر جب گفتگو کرتے ہیں
تو یہی دلیل پیش کر دے تو اس کے رحمت کے خلاف رحیم ہے, سزا کیسے دے گا؟ رحمت کا تقاضا ہے کہ اسے سزا نہ دے. تو گنہگاروں کو سزا دینا یہ اس کے رحم کے خلاف ہے, اور گناہ کرنے کے بعد گنہگار کو سزا نہ دینا یہ اس کے عدل کے خلاف ہے. معاملہ یہاں الجھ گیا, انہیں یہاں پریشانی ہو گئی عیسائیوں کو کہ اگر اللہ گنہگاروں کو سزا دے تو اس کے رحم کے خلاف ہے, اس لیے رحم کا تقاضا کہ معاف کر دے. اور اللہ عادل ہے, اگر گنہگاروں کو سزا نہ دے تو اس کے صفت عدل کے خلاف ہے. تاکہ مجبوراً ہم کو کفارے کا مسئلہ نکالنا پڑا کہ اللہ نے اپنے اکلوتے بیٹے کو, نعوذ باللہ من ذلک, اللہ نے اپنے اکلوتے بیٹے کو عیسیٰ مسیح کو دنیا میں بھیجا اور انہوں نے تمام انسانوں کے گناہوں کو اپنے سر پر لے لیا اور سولی پر چڑھ گئے اور دنیا بھر کے مسائل اور تکلیفات برداشت کی. اس طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے گناہوں کو معاف کر دیا. اس طرح اس کے صفت رحم کے اوپر بھی کوئی حرف نہیں آیا اور اس کی صفت عدل بھی محفوظ رہی. لیکن ذرا غور کیجئے, کسی گنہگار کو سزا نہ دے کر کسی بے گناہ کو سزا دینا یہ تو بالکل بھی رحم کے خلاف ہے, عدل کے خلاف ہے. کسی گنہگار کو چھوڑ کر کے کسی بے گناہ کو سزا دینا یہ تو بالکل ہی عدل کے خلاف ہے. اور عام آدمی کو چھوڑ کر کے اپنے ہی بیٹے کو سزا دینا یہ تو رحم کے بالکل خلاف ہے. لہذا معاملہ اور سنگین ہو جاتا ہے. سوال حل طلب اب بھی باقی ہے. معاملہ اور زیادہ سنگین ہو گیا ہے, سوال اور زیادہ سنگین. عجیب فلسفہ ہے کہ گناہ کرے گنہگار اور سزا پائے دیندار. یہ کون سا فلسفہ ہے؟ گناہ کرے گنہگار اور سزا پائے دیندار, یہ کون سا فلسفہ ہے؟ اس موقع پر ایک اور سوال یہاں حل کر لیتے ہیں. یہ بتایا جائے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب اللہ کے بیٹے ہیں تو انسانیت کے ساتھ ساتھ الوہیت بھی ان کے ساتھ ہے. اس لیے کہ اللہ کے بیٹے میں الوہیت تو ہونی چاہیے. اب یہ بتائیے, سولی پر ان کو چڑھایا گیا, تکلیف روح انسانی نے برداشت کی ہے الوہیت میں. اگر عیسائی یہ جواب دیتے کہ تکلیف سولی کی برداشت کی روح انسانی نے تو وہ ایک انسان کی قربانی نہیں, اللہ کے بیٹے کی تو نہیں. اور اگر یہ کہتے ہیں کہ الوہیت نے تکلیف برداشت کی تو سوال یہ ہے کہ وہ کون سی الوہیت ہے جو تکلیف بھی برداشت کرتی ہے؟ ایسی پائمال اور زخم شدہ الوہیت بھلا معبود ہو سکتی ہے جو تکلیف بھی برداشت کرے؟ لہذا عیسائیوں کا یہ فلسفہ سرے ہی سے مردود ہے اور ان کے یہ دلائل انتہائی نامعقول ہے اور یہ کفارے کا مسئلہ انتہائی نامعقول ہے. سوال اب بھی برقرار ہے, قرآن نے اس کا کیا جواب دیا ہے؟ بھائی عیسائیوں کے پاس تو اس کا کوئی حل نہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر سزا دے تو رحم کے خلاف اور اگر سزا نہ دے تو عدل کے خلاف ہو. یار کفارے کا مسئلہ انہوں نے ایجاد کر لیا. قرآن حکیم کے پاس کیا جواب ہے؟ قرآن حکیم کے پاس دنیا کے تمام سوالوں کا جواب ہے. اس سوال کا بھی جواب ہے اس کے پاس. وہ کہتا ہے جواب کی تقریر کہ دنیا میں جب بھی کہیں سچائی کی دعوت ظاہر ہوئی ہے تو اس کے تعلق سے تین گروپ ہو گئے. جب بھی دنیا میں کہیں سچائی کی دعوت ظاہر ہوئی ہے تین گروہ ہو گئے اس کے تعلق سے. ایک نے تو سچائی کی اس دعوت کو قبول کر لیا, دوسرے گروپ نے سچائی کی اس دعوت کا صاف انکار کر دیا, اور ایک تیسرے گروپ نے نہ صرف انکار کیا بلکہ مخالفت پر کمر بستہ ہو گیا, شرارت پر جتھا بندی کی اور لگا سچائی کی اس دعوت کو مٹانے اور اس کو تباہ برباد کرنے کی کوشش کرنے. تو جس نے سچائی کی اس دعوت کو قبول کر لیا اسے آغوش تربیت میں لے لیا گیا, اور جس نے انکار کر دیا, قرآن حکیم کی سچائی کی ایک دعوت ہے, جس نے قبول کر لیا اسے اپنی آنکھوں سے تربیت میں لے لیا, اور جس نے انکار کر دیا اسے دعوت اور تذکیر کا مخاطب بنایا. سمجھا؟ اور جن لوگوں نے انکار کرنے کے ساتھ ساتھ انار دشمنی ظلم طغیان شرارت تعصب ان تمام چیزوں پر کمر باندھ لی تو اللہ تبارک و تعالی نے ایسے لوگوں کو سزا دی ہے, اور یہ سزا دینا عین رحمت ہے. سزا دینا رحمت ہے,
کیسے ایک طریقے کی رحمت ہے کہ پورا بڑے انسانی کو بچ گیا. ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن جن لوگوں کو سزا دی ہے اور جن جن لوگوں کو جہنم میں ڈالے گا یہ وہی لوگ ہوں گے جنہوں نے نہ صرف مخالفت کی دعوت حق کی بلکہ اس کو مٹانے پر کمر بستہ ہوئے. ظاہر ہے کہ اگر دعوت مٹ جاتی, مثلا ایک دعوت اٹھی اور لوگ اسے مٹانے پر تل گئے اور وہ دعوت مٹ جائے تو اس سے پوری انسانیت کا نقصان ہوتا ہے. ارے بھائی, سچائی کی ایک دعوت اٹھی, کوئی لے کر اٹھا اور اس دعوت کو کسی نے مٹا دیا تو اس سے صرف ایک آدمی کا نقصان نہیں ہوا بلکہ پوری انسانیت کا نقصان ہوا. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو جو صفائی ہستی سے مٹا دیتا ہے, جیسے کہ بستیوں کا تذکرہ ہے, فلاں بستی کو مٹا دیا, فلاں بستی کو مٹا دیا, فلاں بستی کو, یہ سزا جو تھی یہ سزا در حقیقت عین رحمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی دو صفتوں کا یہاں ذکر فرمایا ہے, الرحمن اور الرحیم. غور کیجیے کیسا ربط ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اور اس کے رسول میں اور اس پر ایمان لانے والوں میں. غور کیجیے ذرا, اللہ فرماتا ہے وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا, اللہ تبارک و تعالیٰ مومنوں پر رحیم. پتا چلا کہ اللہ رحیم ہے. رسول کو دیکھو, لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. تحقیق کہ تمہارے پاس رسول آیا تمہیں میں سے اور تمہیں جو تکلیف ہوتی ہے وہ اس کے اوپر بہت گہرا ہے. تکلیف تمہیں ہوتی ہے, کوئی مصیبت تمہارے اوپر آتی ہے تو تکلیف رسول کو ہوتی ہے, اور حریص علیکم تمہاری ہدایت کا بڑا خواہاں ہے اور رؤوف ہے, رحیم ہے. اللہ بھی رحیم, اس کا رسول بھی رحیم. صحابہ کرام کو دیکھو, محمد رسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم, محمد اللہ کے رسول ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور آپ پر جو ایمان لائے ان کی حالت کیا ہے, کافروں کے اوپر سخت اور آپس میں رحیم. رب دیکھیے, اللہ رحیم, اس کا رسول رحیم اور مومنین بھی رحیم. اب اسی کے ساتھ بخاری کی وہ روایت جو انتہائی مشہور ہے, پڑھنے کی ضرورت نہیں, مشہور روایت, ملا یرحم لا یرحم, جو آدمی رحم نہ کرے اس کے اوپر رحم نہیں کیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ترمذی کی روایت میں آ رہا ہوں, ارحم منزلا یرحمکم من فی السماء, کہ تم لوگ زمین والوں کے اوپر رحم کرو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اوپر رحم کرے گا. یہ ترمذی کی روایت ہے, اور پہلی روایت ملا یرحم لا یرحم, یہ بخاری کی روایت ہے, مشہور روایت ہے. اللہ بھی رحیم, اس کا رسول بھی رحیم, صحابہ کرام بھی رحیم, لہذا اس روش پر چلنے والوں کو بھی رحیم ہی ہونا چاہیے. اور اگر رحم ان کے اندر نہیں ہے تو اپنے ایمان کی خیر منائے. ایک سوال اور اٹھا کہ محبت اور رحمت یہ دونوں کی دونوں قرآن حکیم میں اللہ کی طرف منسوب ہے, تو محبت اور رحمت میں فرق کیا ہے؟ یہاں محبت کا ذکر کیوں نہیں کیا؟ یہ کیوں نہیں کہا کہ میں محبت کرتا ہوں باقی مخلوقات سے؟ محبت کا کوئی نہیں کہا بلکہ رحم کرتا ہوں, یہ کہا. تو محبت اور رحمت میں فرق, محبت اور رحمت میں فرق ہے. منطق کی زبان نہیں سمجھ لیں کہ رحمت میں لحاظ فیضان بلا عوض کا ہوتا ہے. منطق کی زبان بڑی ٹیڑھی ہوتی ہے. رحمت میں لحاظ فیضان بلا عوض کا ہوتا ہے اور محبت میں قابلیت نحو کا اعتبار ہوتا ہے. نہیں سمجھ میں آیا, اس کو آسان زبان میں سمجھ لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے اوپر رحم کرتا ہے لیکن محبت سب سے نہیں کرتا. سیدھا سیدھا مطلب جسے منطق کی زبان میں یوں ٹیڑھا میرا کہا گیا, رحم سب کے اوپر کرتا ہے. رحمان ہے وہ, کافر کے اوپر بھی رحم کرتا ہے, وہ تو چوپایوں کے اوپر رحم کرتا ہے, کافر کے اوپر بھی رحم کرتا ہے. یہ بارش نہیں ہو رہی تھی, کائنات کی کوئی طاقت بارش برسوا لیتی ہے آسمان سے, ایک فصل پوری کی پوری خراب ہو رہی ہے, کتنی پیاسی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھتی تھی اور بھاگتے ہوئے بادلوں کی طرف دیکھتی رہتی تھی. پانی برسا لینے کی کسی کے پاس طاقت تھی, کسی نیتا کے پاس اور کسی جو ہے اہل منصب کے پاس, کسی کے پاس طاقت نہیں. رحم کیا اس نے, کیسے کیسے غریب لوگ آسمان کی طرف نگاہیں اٹھ رہی ہیں, رحم آ گیا اس. اس لیے کافروں کے اوپر بھی رحم کرتا ہے, نافرمان کے اوپر بھی رحم کرتا ہے, اس لیے کہ رحمان ہے وہ, سب کے اوپر رحم کرتا ہے. سب کا خیال رکھتا ہے, تمہاری زمین میں بارش ہوتی ہے تو کافر کی زمین میں بھی بارش برساتا ہے. جبکہ اگر رحیم نہ ہوتا, رحمان نہ ہوتا تو کافر کو زمین سے قطرہ پانی نصیب نہیں ہوتا تھا, مر جاتا تھا. اس کا رحم ہے جو کافر کو زمین سے پانی مل رہا ہے, کافر کو زمین سے روزی مل رہی ہے, یہ اس کے رحم کے مقتضیات میں سے ہے. تو اللہ رحیم ہے. ایک آدمی کو بچہ نہیں ہوتا, بابا کے سامنے جاتا ہے, بابا کیا دے لیں گے بیچارے, بابا کے پاس کیا قوت ہے, کیا دے لیں گے, بابا ایسا کر دو ایسا کر دو. اللہ کو رحم آتا ہے بندے کے اوپر, اللہ دیتا ہے,
لیکن دینے کے ساتھ ساتھ کوئی چیز چھین لیتا ہے اس سے. تم نے ان سے مانگا نا, دینے والا میں ہوں نا, وہ نہیں دے سکتا, چل میں دے دیتا ہوں, لیکن ایک بڑی قیمتی چیز تو چھین لے رہا ہوں, چھین لے رہا ہوں ایمان کی روشنی. بارش کے لیے آسمان کی روشنی کام کر رہے ہو, میرے نافرمان ہو, بارش برساؤں گا میں, لیکن قیامت تو نہیں چھوڑوں گا نہیں, تم دنیا میں رحم کروں گا, آخرت میں تمہارے اوپر رحم نہیں کر سکتا. دنیا کو دنیا میں رحم کروں گا, اس لیے تم باقی ہو, دنیا میں رحم کروں گا, لیکن آخرت میں رحم کا سارا حصہ مومنین کے لیے تمہارے لیے کچھ بھی نہیں ہے. لہٰذا یہاں میرے رحم سے مستفید ہو لو, قیامت میں تمہارے اوپر کوئی رحم نہیں کیا جائے گا, اس لیے کہ تمہاری کائنات, تمہاری حکومت, تمہاری اقتدار کے باغی ہو, اور باغیوں کو صرف اور صرف سزا دی جاتی ہے موت کی. تو اللہ تبارک و تعالی رحم سب کے اوپر کرتا ہے, کافر کے اوپر بھی, لیکن محبت سب سے نہیں کرتا. محبت کس سے کرتا ہے؟ واللہ یحب المتقین, اللہ محبت کرتا ہے تقوی شعاروں سے, متقیوں سے. اور ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطہرین, بے شک اللہ تبارک و تعالی توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور پاک رہنے والوں کو پسند کرتا ہے. دیکھیں تابعیت ملل کا لحاظ کیا گیا ہے, کافر سے محبت کرتا ہے ایسا کہیں نہیں کہا گیا, بلکہ کہا گیا ان اللہ لا یحب الکافرین, اللہ کافروں سے محبت نہیں کرتا, رحم کرتا ہے لیکن محبت نہیں کرتا. رحم سب کے اوپر کرتا ہے, مومن کے اوپر بھی, کافر کے اوپر بھی, لیکن محبت صرف مومن سے کرتا ہے. یہ فرق ہے محبت اور رحمت میں. اور دوسرا فرق کیا ہے؟ محبت کی نسبت دونوں طرف سے ہے, یعنی اللہ محبت کرتا ہے بندے سے, بندہ محبت کرتا ہے اللہ سے, لیکن رحمت میں ایسا نہیں ہے, اللہ رحم کرتا ہے بندے کے اوپر, ایسا نہیں کہا کرتا بندہ رحم کرتا ہے اللہ پر. اس کا مطلب یہ ہے کہ محبت کے طرفین سے انتصاب ہے, اللہ محبت کرتا ہے بندے سے, بندہ محبت کرتا ہے اللہ سے, محبت کی نسبت دونوں طرف ہے, لیکن رحمت کی نسبت ایک طرف سے, یہ طرف ہے اللہ رحم کرتا ہے بندے پر, ایسا نہیں کہا کرتا بندہ رحم کرتا اللہ پر. یہ دو فرق ہیں محبت اور رحمت میں. اور اللہ نے فرمایا میری محبت چاہتے ہو کہ میں تم سے محبت کروں, اور تم چاہتے ہو مجھ سے محبت کرو تو ایک نسخہ بتایا دیتا ہوں. اگر تم چاہتے ہو کہ میں تم سے محبت کروں, اور تم چاہتے ہو میں تم چاہتے ہو کہ میں تم سے محبت کروں, اور تم چاہتے ہو کہ میں تم سے محبت کروں, تم مجھ سے محبت کرو, میں تم سے محبت کروں, تو ایک نسخہ بتایا دیتا ہوں, پکڑے رہنا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. آپ فرما دیجیے اللہ لہران, اگر تم اللہ سے محبت کرنا میری اتباع تو یہ بے بکم اللہ, اللہ تم سے محبت کرے گا. دیکھو طرح سے لہٰذا اگر خواہش یہ ہے کہ تم اللہ سے محبت کرو, اور یہ خواہش ہے کہ اللہ تم سے محبت کرتا, رسول ہی کوئی متبع مانو اور تم اس کی اتباع کرو. اگر کہیں اور گئے, یہاں نتیجہ نکالا جا سکتا ہے کہ مکلف اللہ کے رحم سے, اللہ کی محبت سے محروم ہے. رحم تو سب کے اوپر کرتا ہے, مکلف کے اوپر بھی رحم کرتا ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سے محروم ہے ایسا آدمی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کے اطاعت سے کسی بندے کی, کسی امتی کی اتباع کرو اور کسی بندے کی تکلیف کو شریک کرتا ہے. کسی کو تو شرک فی رسالت کہتے ہیں, اس کے علاوہ شرک فی رسالت کہتے ہیں کس کو ہے؟ تو اللہ کس سے محبت کرتا ہے؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خالص اتباع کرنے والوں سے محبت کرتا ہے, اور یہ انتصاب دونوں طرف سے ہے. اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو اور اللہ تم سے, اگر یہ تمنا ہے, یہ آرزو ہے, تو میرے رسول کو اپنا مرتبہ بناؤ, تم اس کے مرتبہ بن جاؤ, مرتبہ بناؤ میرے رسول کو, صرف اسی کی اتباع کرو, اللہ تبارک اس سے محبت کرے گا. یہ فرق ہے محبت میں اور رحمت میں. چونکہ رحمت اصل تھی اور محبت اس کی فرع تھی, لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ فاتحہ کے اندر اصل کو ذکر کر دیا ہے, اور اس کی جو شاخ کی برانچ تھی اس کے لیے دوسری جگہ چوائز کر لی ہے, اور اصل کو ذکر کر دیا, فرع کو آگے دیکھو. یہ ہے الرحمن الرحیم کا مطلب. دیکھیں گے انشاءاللہ اگر اگلے جمعہ کو, نہیں تو پھر الحمدللہ کی تفسیر پڑھو گی انشاءاللہ. اللہ ہمیں نیک عمل اچھے سمجھے توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.